بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه اجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين مغلوظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير يا نبي جہاد کر کافروں سے اور منافقوں سے اور ان پر درشت ہو جا اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے جو بہت ہی برا ٹھکانہ ہے صورت التوبہ کی آج تلاوت ہو رہی ہے دسویں شب رمضان المبارک کی اور یہ جو ایک آیت ہے جو آپ کے سامنے پڑھی ہے بالکل انہی الفاظ کے ساتھ آہ یہی آہ بات صورت التحریم تحریم میں بھی آئی ہے گویا ایک ہی آیت کے الفاظ بین ہی دو سورتوں کے اندر آئے ہیں توبہ میں بھی اور صورت تحریم میں بھی <خف> <خف> ویسے سورت توبہ سے مساجد کا جو مقام تھا میرا بہت جی چاہ رہا تھا کہ اس کو منتخب کیا جائے مساجد کو آباد کرنا جو کہ خاص اہل ایمان کا ہے اللہ نے کہا تھا کہ مشرقین کرنے کا کام ہی نہیں ہے کہ وہ اللہ کے گھروں کو آباد کریں لیکن بہرحال کسی وجہ سے ہم نے اس مقام کو ہی آج کے شب کے لیے منتخب کیا ہے ابن قیم کہتے ہیں کہ اس آیت میں جہاد کی دو صورتیں بیان ہوئی ہیں اور جہاد کے دو محل بیان ہوئے ہیں دو صورت دو پہلے ہم محل کا ذکر کر دیتے ہیں محل کون سے ہیں ایک ہے کفار اور ایک ہے منافقین دو محاذ ہیں محل کے لیے محاذ کے لیے جہاد کے دو محاذ ہیں ایک کفار اور ایک منافقین اچھا یہاں پر خدی اپنے قیم سوال اٹھاتے ہیں کہتے ہیں کہ ذرا یہ سوچو کہ یہ تو ہو نہیں نہ سکتا کہ اللہ نے اپنے نبی کو ایک حکم دیا ہو اور نبی نے وہ حکم پورا نہ کیا ہو یہ تو ناممکن ہے تو بلا شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا یہ حکم جو اس آیت میں دیا گیا ہے پورا کیا ہے کہ کافروں کے ساتھ جہاد کر اور منافقوں کے ساتھ جہاد اچھا کافروں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاد کرنا خواہ وہ مشرقین عرب ہوں یا یہودیوں کے بعض قبائل ہوں یا پھر نصارہ ایک تو یمن میں نجران کے نصارہ کو پیغام بھیجا تھا اس کے بعد پھر آپ نے بسا آپ نے باقاعدہ فوج کشی کی روم کے اوپر یہ غزوہ تبوک بلکہ خاص سورت توبہ ہی کے اندر بیان ہونے والا غزوہ ہے غزوہ تبوک ساری کے ساری کس کے خلاف ہی بلا نصارہ کے خلاف یہاں پر یہ ذکر کرتے چلیں اور اس جانب بھی بعض اہل نے نشاندہی کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کا جو جہاد ہے جہاد کفار کفار کے ساتھ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاد وہ ہوتا ہوتا اٹھان بھرتا بھرتا مشرقین عرب سے گزرتے ہوئے اور یہودی قبائل سے گزرتے ہوئے بالآخر جس مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد کو چھوڑا ہے وہ ملت روم ہے ملت روم ہے جس کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری غزوہ ہے اس کے چند ماہ بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے تو یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری بار جو تلوار بے نعم ہوئی ہے وہ نصارہ کے خلاف ہوئی ہے اہل کتاب کے خلاف ان کو ان کو ہم اہل کتاب بھی کہتے ہیں ان کو ملت روم بھی کہتے ہیں ہم ٹھیک ہے آج کل اس کو مغرب بھی کہتے ہیں کہتے ہیں کہ شاید کچھ ایسا تھا کہ اب اس کے بعد اس امت کا اصل مار کا اسی مغرب کے ساتھ ہونا تھا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مغربی سرحد پہ لے جا کر امت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی سب سے بڑی مہم بھی یہی تبو کی مہم ہے تیس ہزار کا لشکر جرار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں بائیں اتنی بڑی شو آف پاور بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس سے پہلے نہیں ہوا کبھی تیس ہزار جو ہیں وہ جان نثار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسلح جو ہیں وہ گئے تو اور یہ جو اہل کتاب کے ساتھ جنگ ہے جو کہ اس کے بعد پھر اگر آپ سوچیں تو شاید ویسے تو اس امت نے ہر ملت کے ساتھ جہاد کیا الحمدللہ اور اللہ نے فتح بھی دی اور کبھی کبھی چھوٹے بھی لگیں اس امت کو تو یقتلون و یقتلون مارے بھی جاتے ہیں مرتے بھی ہیں دونوں صورتوں میں انشاءاللہ اللہ کے ہاں اجر پکا ہے اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں کرتے اللہ کا دین آخری دین ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت جو ہمیں وہ سوم کر گئے ہیں اس کے لیے لڑتے بھی ہیں مرتے بھی ہیں اور یہ چیز باقاعدہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کا مکلف بنایا اجب اللہ کہتے ہیں کہ ویسے ہر امت ہر قوم کے ساتھ ہماری لڑائی ہوئی ہے اور ہوتی آئی ہے ہو بھی رہی ہے لیکن اگر آپ یہ پوچھنا چاہیں نا کہ وہ کون سی امت ہے یا وہ کون سی ملت ہے جس کے ساتھ پچھلے چودہ سو سال سے مسلسل ہماری جنگ ہے کسی ایک دن کا بھی تعطل نہیں آیا وہ کون سی قوم نصارا وہ نصارا نصارا ہے وہ نصارہ ہے وہ ملت روم ہے تو کہتے ہیں شاید اس کی کوئی وجہ ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم اپنا یہ کلائمکس جو ہے وہ ملت روم پر پہنچا کر تو دنیا سے رخصت ہوئے اور اس حوالے سے آتا ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے کہ روم کی طرف کہتے ہیں کہ ایک چھوٹی سی چوکی فتح کرنا مجھ کو کہیں زیادہ عزیز ہے بنسبت اس کے کہ فارس کا میں پورا ایک شہر فتح کر لوں یہ مطلب اس طرف یہ محاذ شاید اہم بہت ہے اچھا اسی حوالے سے آتا ہے کہ عبداللہ ابن مبارک ایک بہت بڑے Uh, مطلب ویسے وہ جیسے ورسٹائل جسے آپ کہتے ہیں نا یعنی تمام جوان خیر کے بہت کم کسی میں جمع ہوئے ہیں اگر آپ اس حوالے سے دیکھیں تو عبداللہ ابن مبارک جو ہیں امن امام بنیفہ کی کنٹریبیشن سا کس چیز میں ہے فقہ میں ہے امام شافے کی فقہ اور حدیث میں ہے امام احمد کی بھی جو ہے وہ عمر بالمعروف میں چلیں مطلب اضافی طور پر کہہ لیں امام مالک کی ایک ہی بندہ جو ہے وہ آ, آ, فقہ میں بھی امام ہے حدیث کے اندر بھی امام ہے تفسیر کے اندر بھی امام ہے جہاد کے اندر بھی امام ہے مطلب اس اتنی خیر جو ہے وہ مختلف اور زہد میں بھی امام ہے زہد میں بھی امام عبد اللہ مبارک مطلب کمال شخصیت ہے آج ہمارا خیر موضوع وہ نہیں ہے لیکن عبد اللہ مبارک پہ جا کے نا بندے کا جی جو ہے نا رک جاتا ہے کہ اسی پہ ہی بندہ بات کرے اچھا خیر کہتے ہیں کہ عبد اللہ مبارک جو ہیں یہ مرب میں رہتے تھے مرو یہ سینٹرل ایشیا میں ہے ان کا مسکن مرو تھا تو ادھر جو ہے وہ ترکوں وغیرہ کے ساتھ اور یہ ادھر کی جو قومیں ہیں ان کے ساتھ جہاد کے کئی طرح محاذ گرم تھے ان کے دور میں اچھا یہ جو ہے یہ پورا سینٹرل ایشیا گزر کر اور مسلمانوں کے جو مرکز کے علاقے ان سے گزر کر روم کے محاذ پر جائے کرتے تھے جہاد تو کرتے تھے تو جہاد کے لیے وہاں پر جاتے لوگ کہتے ہیں حضرت آپ اپنے علاقے کو چھوڑ کے جو ادھر پہنچے ہوئے ہیں کہتے ہیں بھائی اہل کتاب کے ساتھ جہاد کرنے کا دوہرا اجر ہے میں جہاد تو کرنا ہی ہے تو میں اس وجہ سے وہاں پر جاتا ہوں اچھا اتفاق یہ ہے کہ بالعموم اہل کتاب کے ساتھ یا ملت روم کے ساتھ جہاد جو ہے اس کی صورت زیادہ تر انہی قوموں کو میسر رہی جو مسلمان عالم اسلام کے مغربی علاقوں میں تھے عربوں کے مغربی علاقے شام جو ہے مثلاً شام کے فوراً بعد جو ہے وہ آپ کو پتا ہے سی آتا ہے تو شام اور مصر یہ ان علاقوں سے ہمیشہ ہی ملت روم کے ساتھ جہاد ہوتا رہا ہے ہمارے <تصفح> حصے میں تو ظاہر ہے ہندو ہی ہے ٹھیک ہے ملت روم کے ساتھ جہاد کی تو کوئی صورت جو ہے وہ نہیں آئی ہے <تصفح> اتفاق ہے کہ ہمارے اس خطے میں بھی ملت روم پچھلے کوئی بیس بیس ایک سال سے آئی ہوئی ہے یہ مطلب اس کے اندر کوئی بندہ جس بھی طریقے سے مجھے نہیں پتا کہ کوئی کیا طریقہ اختیار کر سکتا ہے کوئی ایک روپیہ بھی اگر ڈال سکتا ہے کچھ بھی کر سکتا ہے یہ موقع اس خطے کی قسمت میں شاید ہی کبھی آئے کہ ملت روم کے ساتھ آپ جہاد کا یا کچھ بھی اس کو ذکر پہنچانے کا اجر لے لیں تو بہرحال اس خطے کے لوگوں کے لیے یہ صلاح عام ہے ہمارا موضوع بہرحال اس سے تھوڑا <تصفح> سا ہٹ کر تھا تو بہرحال وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار کے ساتھ جو جہاد کیا ہے وہ تو بالکل معلوم ہے یہ جو دوسرا محاذ ہے اللہ نے باقاعدہ اس کا مکلف کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جاہد الفار و المنافقین منافقین کے ساتھ جہاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کب کیا ہے منافقین کے ساتھ کوئی مہم اٹھائی ہو ان کو مارا ہو قتل کیا ہو کبھی ایسا نہیں ہوا ہے اچھا یا تو یہ ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے معذ اللہ یہ فرض رہ گیا ہو ابن قیم کہتے ہیں یہ تصور بھی نہیں ہو سکتا اللہ اپنے نبی کو ایک حکم دے اور نبی وہ حکم پورا نہ کرے تو لا محالہ نبی نے اس حکم کو پورا کیا ہے البتہ منافقین کے ساتھ مرنا مرانا نہیں ہوا ہے تو کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاد ہی کی ایک اور قسم ہے ہمارے اکثر لوگ جو ہیں وہ زیادتی کر جاتے ہیں جو جہاد کو صرف قتال کے اندر محصور کرتے بلا شبہ جہاد کا بہت بڑا حصہ قتال ہی ہے لیکن یہ درست نہیں ہے کہ جہاد قتال کے اندر محصور ہو محصور جانتے ہیں کنفائنڈ کہ بس اسی کے اندر ہے اور اس کے علاوہ نہیں ہے بصورت دیگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جہاد کے دوسرے محاذ کو ہمیں خالی ماننا پڑے گا جبکہ ایسا ممکن نہیں ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں تو کہتے ہیں کہ پھر دوسرا جہاد کون سا ہے کہتے ہیں یہ دوسرا جہاد ہے حجت کے ساتھ بیان کے ساتھ اور یہ ہے نا وغلض علیہم ان پر درشت ہونا معاشرے میں ان کا ناطقہ بند کرنا آج کی زبان میں اگر ہم کہیں تو سماجی جنگ آج کی زبان میں سماجی جنگ جو ہے ہماری وہ منافقین کے خلاف ہونی ہے اور یہ محاذ بھی اتنا ہی اہم ہے جتنا کہ وہ اور بلا شبہ آپ اتنی دیکھ سورت توبہ ہی شاہد ہے اس بات پر کہ صورت توبہ کا کچھ ہی حصہ ہے جو کفار کے خلاف جہاد کی بات کرتا ہے بہت بڑا حصہ منافقین پر ایسی ایسی سختی کرتا ہے اور منافقین کے خلاف اس طریقے سے مسلم معاشرے کو اٹھاتا ہے برنگیختہ کرتا ہے اور متوجہ کرتا ہے اور ان کا جو ہے وہ ناطقہ بند کرنے کے لیے مسلمان معاشرے کو آمادہ کرتا ہے کہ یہاں سے جو اندر سے اللہ رب العزت کے دین اور اس کی شریعت سے ہٹانے کی جو ایک کوشش ہوگی اور ملت شرک کو غالب کرنے کی جو ایک صورت مسلمانوں کی صفوں کے اندر سے ہوگی اس کو بھی اتنی ہی اتنے ہی زور سے جو ہے وہ ختم کر دیا جائے اور اس کا کلائمیکس ہے کہ جب انہوں نے مسجد زرار بنائی اور صورت توبہ کے اندر اس مسجد زرار کا بھی ذکر ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گزرنے کے بعد ان کا وہ سارا ٹھکانہ جو ہے وہ تباہ و برباد کر دیا اور ان کو اس کو گرا دیا تو اچھا بہرحال یہ مطلب بہرحال نہیں ہے جب ہم کہتے ہیں کہ ایک ہے جہاد ب اور ایک ہے جہاد بال حجت اور بیان کے ساتھ جو جہاد اچھا اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ حجت اور بیان کا جو جہاد ہے وہ کفار کے ساتھ بالکل نہیں ہے یعنی یہ کفار کو بتانا سمجھانا دعوت دینا یہ بالکل نہیں ہے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں ہے کہ کفار کو دعوت نہیں دی کفار کو سمجھایا نہیں ہے ان کے ساتھ حجت کا کا نہیں کیا ہے تو یہ مطلب نہیں ہے بلکہ یہ ہے کہ جو دوسری صورت ہے یہ بیان کا اور حجت کا جہاد وہ تو کفار کے ساتھ بھی اور ہوگا اور منافقین کے ساتھ بھی ہوگا اور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی یوں ہی ہوتا رہا ہے لیکن یہ ہے کہ جو دوسرا حصہ ہے دوسری صورت ہے وہ خاص طور پر منافقین کے ساتھ ہے تو منافقین کے ساتھ آپ تلوار نہیں اٹھاتے بلکہ ان کے ساتھ آپ ایک سماجی جنگ جو ہے وہ لڑتے ہیں اچھا یہ بھی تھوڑا سا ذکر کر دینا مناسب ہوگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو منافقین تھے وہ بہت کوئی انٹلیکچوئل قسم کی موومنٹ نہیں رکھتے تھے <خصف> آ, وہی وہ جو قبائلی سی ایک آ, وابستگیاں ہوتی ہیں دوستیاں ہوتی ہیں تعلقات ہوتے ہیں مفادات ہوتے ہیں تو منافقین کا کھیل بہت زیادہ جو ہے وہ مفادات کا کھیل تھا اچھا اور مفاد جو ہے مفاد کو اللہ کے دین کے تابع کرنا اور یہ ہو نہیں سکتا کہ اللہ کا دین جو ہے وہ قدم قدم پر ہم سے ہمارے مفاد کی قربانی نہ مانگے تو اس وجہ سے ان منافقین کی کا جو نفاق تھا اس کی بہت زیادہ صورت تو یہی تھی کہ مفادات کے لیے تھے اور مفادات ہی کے لیے وہ مسلمانوں کے ساتھ وابستہ ہوتے تھے پھر مفادات ہی کے لیے جہاں جہاں موقع ملتا تھا تو وہ کافروں کے ساتھ چلے جاتے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیونکہ وفادار نہیں تھے اور بہت مقام پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو زخم لگاتے تھے اور آپ کو نقصان پہنچاتے تھے کافروں کو خوش کرنے کے لیے تو یہی ان کا نفاق تھا جس پر اللہ تعالیٰ کو یہ بھی تک سنائی کہ نالمنافقین فضر قلصل ملانا لو سخت کا جو سب سے نچلا جو ٹھکانہ ہے وہ اللہ نے منافقین کے لیے مخصوص کر کے رکھا ہوا ہے اچھا لیکن بعد ازاں یہ ہوا ہے امت کی تاریخ میں کہ منافقین وہ جب وہ تو موقع چلا گیا کہ جی کو تھوڑی بہت ایسی کر کے تو شاید وہ اسلام کو جو ہے نا وہ گرا دیں گے وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کیونکہ اسلام اٹھ رہا تھا تو اس وقت کوئی ایسی صورت تھی کہ جی اس کے ساتھ یوں کرے پھر جب اسلام ایک پہاڑ بن گیا روئے زمین پر ایک بھاری پہاڑ کی طرح جم گیا پھر کون مائی کا لال سوچے گا کہ اب اس کو جو ہے وہ ختم کر دیا جائے اس کو جو ہے وہ ہٹا دیا جائے وہ تو معاملہ ہی گزر گیا تو کہتے ہیں کہ یہ اس کے بعد منافقین کی بہت ساری صورتیں انٹلیکچول ہی ہوئیں انٹلیکچول نفاق کے لیے خاص طور پر یہ دوسری صدی ہجری میں یہ اور ویسے تو عمری دور کے اندر ہی یہ شروع ہو گیا تھا یہ معاملہ لیکن اس کا بہت زیادہ دور جو ہے وہ عباسی دور کے اندر ہوا اچھا تو انٹلیکچول منافقین کو زنادقہ کا نام دیا گیا زندیق کا نام دیا گیا یہ وہ لوگ تھے خصوصی طور پر کہتے ہیں یہ فارس سے اٹھنے والی ایک موومنٹ تھی اسلام کا لبادہ اڑتے تھے لیکن یہ تھا کہ عالم اسلام بہت زیادہ پھیل گیا تھا اور یہ وہ وقت تھا کہ بہت سارے ان پڑھ بھی اسلام میں پیدا ہو گئے تھے ان پڑھ بھی پسماندہ بھی بہت سارے جو ہیں وہ جذباتی بھی اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کچھ خاندان قبیلہ قوم وغیرہ کی بھی کچھ نہ کچھ وابستگی رکھتے ہوں گے تو ایسے لوگوں کو جو ہے نا جہاں جو اچھے علم رکھنے والے نہیں تھے تو ان لوگوں کو الگ کر کے یہ لوگ جو ہیں وہ پٹیاں پڑھاتے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ شان میں کوئی ایسی باتیں کہنا معاشرے میں نہیں کہنا ہے لیکن الگ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اسلام کے حوالے سے قرآن مجید میں تشکیق کے حوالے سے حدیث کے اندر تشکیق کے حوالے سے <clears throat> یہ وجہ ہے کہتے ہیں کہ مامون نے آم آم ایک آم وہ بہت بڑا گروہ جو ہے وہ پکڑا زنادقہ کا اور ان کو گردن قلم قلم کرنے کی کیا حکم دیا کہ ان میں سے ایک آدمی بولا کہ میری گردن تو تم قلم کر لوگے لیکن ان نہیں اتنے ہزار حدیثوں کا کیا کرو گے جن کو میں نے باقاعدہ طور پر گھڑ کے مختلف جگہوں پر ان کو روایت کرتا رہا ہوں اور ان کو میں نے عام کیا اور پوری امت میں پھیلا دیے باقاعدہ وہ گھڑتے تھے مطلب وہ تو یہ نہیں ہے کہ یہ جو ہے نا وہ ایسے حافظے شاپ حافظے کی کمزوری وہ اور چیز ہے اس کو ہم ضعیف حدیث کہہ دیتے ہیں یہ موضوعات جو ہیں تو باقاعدہ حدیث سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ایسی ایسی گندی اور غلیظ باتیں ان کے اندر تھیں یا قرآن مجید کے حوالے سے یا اللہ تعالیٰ کے حوالے سے ایسی تو کہتے ہیں کہ اس پہ انہوں نے کہا کہ جب تک جو ہے نا وہ علی ابن المدینی جیسے محدث ہمارے ہیں ہمیں کوئی فکر نہیں ہے وہ اس کو ایسے کر نکال لیں گے ایسے آٹے سے بال نکالا جاتا ہے تو فکر نہ کر تیرا سر جو ہے نا قلم ہی کیا جائے گا دوبارہ یہ کرتے تھے آہ آہ ان زنادقہ کے بارے میں اس دور کے علماء نے پھر خصوصی فتویٰ بھی دیا تھا وہ کہنے لگے کہ یہ زنادقہ یہ تھے کہ پیر پہ, پہ پانی نہیں پڑنے دیتے عوام الناس کو گمراہ کرتے تھے جوٹی حدیثیں پھیلاتے تھے اور افواہیں مختلف قسم کی پھیلاتے تھے اسلام میں شدید قسم کی تشکیق کرتے تھے ایسی ایسی شاعری کرتے تھے خصوصاً ادب کا ایک بہت بڑا ہتھیار تھا جس کا یہ سہارا لیتے تھے تو اس وجہ سے شاعری کے اندر بسا اوقات آپ کو پتہ ہے بندہ شاعری اچھی ہو تو اس کو پڑھتے ہوئے سنتے ہوئے بہ جاتا ہے اس میں جو بات کی ہوئی ہے ہو سکتا ہے اس میں بندے کا جنت پر ایمان جو ہے ہل جائے دوزخ پر ایمان جو ہے وہ ہل جائے ٹھیک ہے اس رسالت پر ایمان ہل جائے تو ایسی شاعری کرتے تھے کہ جس سے بہت سارے لوگ بڑے خاموشی سٹل جو ہے لطیف پیرائیوں میں اسلام کے جو مسلمات ہیں ان کو تو یہ بڑے سمجھدار ہمارے علماء ہوتے تھے جو ان کو پکڑ لیتے تھے اور پھر ان کا محاکمہ بھی ہوتا تھا آپ کو پتہ ہے یہ موت نے بھی زنادقہ کو بہت مارا ہے یہ قاضی عبدالجبار جو ہے حرون رشید کے زمانے کا قاضی ہے اس نے اتنے لٹکائے زنادقہ اتنے مارے تو اس زمانے میں فتوہ باقاعدہ ہوا تھا کہ زندگی کی توبہ بھی نہیں ہے کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں کہ پکڑے ہی نہیں جاتے جب پکڑے جاتے ہیں تو کو مانتے نہیں ہیں تو کہتے ہیں کہ اگر شواہد قائم ہو جائیں کہ یہ کسی ایسی موومنٹ کا حصہ ہے جو اسلام کو منہدم کرنے کے لیے باقاعدہ طور پر محنت اور کوشش کر رہا ہے اور ایسی کوششیں یہ کر رہا ہے اور کر کرے کر, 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 گا تو اس کے اگر شواہد جو ہیں وہ موجود ہیں تو اگر وہ لوگوں کے سامنے توبہ بھی کر لے تو ہمیں پتہ ہے کہ وہ جھوٹی بولتے ہیں تو ایسے لوگوں کی توبہ بھی قبول نہیں کی جاتی تھی یہ باقاعدہ فتویٰ اس دور میں امت اسلام کے فقہا کی طرف سے آیا اور زنادقہ کی اگر توبہ بھی کرتے تھے تو ان کی توبہ کہتے تھے ہاں اللہ کے سامنے اللہ کے بندے کے موین خط آپ کو پتہ جو ہے جوڈیشلی مرادیں یہ تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا نا کہ اللہ کے ہاں بندے کی توبہ نہ ہو سکتی ہو ایک زندگی کی کیا کوئی دنیا کا بدترین سے بدترین ہو اس کی اللہ کے یہ تو ممکن نہیں کہنے کا کہ مطلب یہ تھا کہ قانونی طور پر اس کی توبہ کو قبول نہیں کیا جاتا تھا اور اس کو مار ہی دیا جاتا تھا آ, یہ جو آ, زنادقہ کیا آ, اس وقت وہ لوگ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے اور شریعت کے احکامات کے ساتھ ایک بغض رکھتے ہیں ایک واضح نفرت رکھتے ہیں ادب کے کمال پیرایوں میں ان پر جو ہے نا وہ نشتر چھوڑتے ہیں اور ان کو گرانا چاہتے ہیں شریعت کے جو مسلمات ہیں ان کو مسلمانوں کے دلوں سے مسلمانوں کی نظروں سے مسلمانوں کے عقیدے سے گرانا چاہتے ہیں خواہ وہ جہاد ہو خواہ وہ پردہ ہو خواہ وہ حیا کے احکام ہوں خواہ وہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہوں کہ چور کے ہاتھ ہی کاٹے جائیں اس زبان یہ تو مطلب یہ تو بربریت ہے یعنی چور کے ہاتھ کاٹنا یہ تو بربریت ہے اچھا تو دین جو ہے وہ بربریت ہے ایک عام آدمی جو ہے جا اس کو شاید پتہ بھی نہیں ہوگا کہ یہ باقاعدہ شریعت کے اوپر جو ہے وہ ایک چوٹ کر رہا ہے اور شریعت پر جرہ کر رہا ہے تو حقیقت یہ ہے کہ ایسے لوگوں کا اگر آج بھی مسلمانوں کا جوڈیشل سسٹم موجود ہو تو ایسے لوگوں کا یہی حکم ہوگا ان کو ہی کے درجے میں رکھا جائے گا تو بہرحال یہ ہے کہ مسلمانوں کے معاشرے کے اندر یہ ایسی جتنی تحریکیں ہیں جو دین محمد کو کمزور کرنا چاہتی ہیں نام ان کے بھی زید بکر و عمر خالد ہوں گے ٹھیک ہے مائیں ان کی بھی مسلمان ہوں گی کبھی کبھی آپ کے ساتھ یہ نماز بھی پڑھیں گے یہ بالکل نہیں بھولنا چاہیے کہ وہ منافقین جو رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھے وہ بھی وہ بھی نمازیں پڑھتے تھے باقاعدہ مسجد میں آ کر جماعت کے ساتھ نمازیں پڑھتے تھے جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو آخری درجے میں حق نہیں مانتے بخدا مسلمان نہیں بالکل مسلمان نہیں ان کو سماجی طور پر مسلمان ماننے میں حرج نہیں ہے سماجی طور پر کیونکہ اس دور کے منافقین کو بھی سماجی طور پر مسلمان مانا گیا تھا اور ان کو مسلمان مانتے ہوئے ہی ان کا ناطقہ بند کرنا ہے ان کو جو سماجی طور پر حکم مسلمان ہی کا دیتے ہوئے ان کا جو ہے وہ ناطقہ بند کرنا جو ہے یہ ہمارے فرائض میں سے ایک فرض ہے تو یہ جہاد دو قسم کا ہے آدمی دیکھ لے کہ وہ کس میں کوئی کردار ادا کر سکتا ہے حقیقت یہ ہے کہ وہ جو تلوار سے جہاد کرنا جو ہے اس کے محاذ موجود ہیں آج بھی موجود ہیں ٹھیک ہے لیکن یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے بازو جو ہیں وہ ہم نے آزمائے ہوئے ہیں کہ کیا ان میں جان ہے کیا وہ ہے تو کم از کم دوسرا محاذ جو ہے اسی اسی پہ کچھ کر لیں اس وقت کالجوں اور یونیورسٹیوں میں راج کس کا ہے کس فکر کا ہے کس نظریے کا ہے کس دعوت کا ہے اللہ کی اور اس کے رسول کے دین کی رٹ جو ہے دماغوں پر بھائی صاحب چھوڑ دیں وہ محکموں میں اور عدالتوں میں مطلب وہ شریعت نافذ ہے نہیں ہے وہ تو اب شاید اس وقت کے لیے بہت ہے شاید خواب ہے اس وقت کے لیے تو انشاءاللہ اللہ اللہ تعالیٰ وہ لانے والا ہے اس پر قادر ہے لیکن یہ ہے کہ اس وقت کے لیے چھوڑ دیں بھائی دماغوں پر اس وقت رٹ کس کی ہے اللہ اور اس کے رسول کی ہے اس کے دین کی ہے یہ دماغوں کے پر قبضے جو ہیں وہ کر رہے ہیں غیر اللہ کا دین تو مسلمان کہاں ہیں ہم کہاں ہیں اچھا آخری بات اس حوالے سے جو مجھے کرنی ہے کیونکہ میں کوشش یہی کرتا ہوں کہ کوئی ایسی چیز ہو جو ہماری زندگیوں سے اس کا تعلق جو ہے وہ جڑے ظاہر ہر بندہ یہ کہتا ہے یار پھر میں اکیلا اکیلی جان کیا کر سکتا ہوں یہ ایک بڑا جینون سوال ہے میں اکیلی جان کیا کر سکتا ہوں بھائیوں دین کے فرائض جو ہیں وہ ویسے ہی دو قسم کے ہیں ایک ہیں فرائض ع یہ جو نماز آپ نے پڑھی ہے یہ فرض عین کی قبیل سے ہے یہ جو روزہ آپ رکھتے ہیں یہ فرض کی قبیل سے ہے یہ جو حج آپ کرتے ہیں یہ فرض عین کی قبیل سے ہے ٹھیک ہے تو یہ فرائض کی ایک قسم ہے یہ وہ فرض آپ ہی کریں گے تو ہوگا ٹھیک ہے دوسرا لاکھ کر لے آپ کی طرف سے ادا نہیں ہوگا فرائض کی ایک دوسری صورت ہے اس کو کہتے ہیں فروز کفایہ فروز کفایہ وہ ہوتے ہیں کہ مسلمانوں میں سے کچھ نے کرنے ہوتے ہیں کچھ نے کم کرنا ہوتا ہے کچھ نے زیادہ کر لینا ہوتا ہے مل ملا کر فروض کفایہ تقریباً جتنے ہیں یہ اجتماعی فرائض کی صورت ہے اجتماعی فرائض دیکھیں دین کے کچھ فرائض ایسے ہیں فرض عین کی مثال آپ یوں لے لیجئے کہ جیسے دس کلو اٹھانا ہے دس کلو آپ بھی اٹھا سکتے ہیں میں بھی اٹھا سکتا ہوں فرض کے میں سے ایک ایک فرض ایسا ہے کہ ایک لاکھ ٹن ہے لگا لیں زور آپ ایک فرض کے طور پر چاہے آپ جتنے بھی نیک ہوں آپ اس کو نہیں اٹھا سکتے ایک لاکھ ٹن کا پتھر ہے اللہ نے کہا ہے اٹھانا ہے پھر یہاں پر سوال کرنا جی میں اکیلی جان حقیقت یہ ہے کہ اگر تو لالمی سے کوئی بندہ پوچھتا ہے پھر تو ظاہر ہے کو حیرت کی بات نہیں اس کو بتانا چاہیے لیکن بسا اوقات یہ لالمی سے نہیں پوچھا جاتا اللہ تعالیٰ نے کیا بھی فرض کیا ہے یہاں پر اجتماع کا مطلب ملنا مسلمانوں کا مل کر بعض بھاری پتھروں کو اٹھانا جو جن کا اٹھانا مسلمان امت کے حق میں اللہ نے فرض کر رکھا ہوا ہے اور ایک فرد کے بس کی بات ہی نہیں اس کو اٹھانا اس معاملے میں کیا ہے اللہ نے کہا ہے کہ بہت بہت سارے لوگ مسلمان مل کر ان پتھروں کو اٹھاؤ اس کا نام ہے فرض کفایہ اس کا نام ہے فرض کفایہ تو بھائی دین کے فروض کفایہ اب یہ اس وقت جو جماعتوں کا تصور ہے نا مجھے موقع ملا کبھی تو انشاءاللہ اس کو میں واضح کروں گا وہ تھوڑا سا اس میں بہت سارے صحیح جو دین کے مضامین ہیں وہ بھی موجود ہیں لیکن کچھ مضامین جو ہیں نا وہ گھٹ مٹ بھی ہوئے ہیں خلط مل بھی ہوئے ہیں تو اس وجہ سے میں وہ نہیں کہہ رہا کہ وہ جو جماعتوں کا پورا پیکج ہے وہ الگ بات ہے لیکن بہرحال یہ ہے کہ دین کے اجتماعی فرائض جو ہیں ان کو ادا کرنے کی صورتیں یہاں پیدا کی جائیں اور اگر کہیں کوئی ایسی صورت آپ کو نظر آتی ہے تو اس کے ساتھ شامل ہونا اور اپنا حصہ ڈالنا واحد صورت ہے ان فرائض کو پورا کرنا ورنہ قیامت تک آپ پوچھتے رہیں گے میں کیا کروں یہ اتنا بھاری وہ ہے اتنا بڑا محاذ وہ ہے اتنا بڑا محاذ ہے میں اکیلی جان کیا کروں بھائی اللہ نے آپ کے لیے جائز نہیں رکھا کہ آپ اکیلی جان ہیں یہ کیوں نہیں سوچتے آپ اکیلی جان رہنا جائز ہی نہیں رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ وہ تعاون و و مل مل کر جو ہے تقوی کی عمارتوں کو کھڑا کرنے کے لیے بازو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑو اور مسلمان اسلام کو قوت دو اسلام کو قوت دینا اس دور کے فرائض میں سے ایک بہت بڑا فرض ہے اور حیرت ہوتی ہے خود مجھے اپنے اوپر اور اپنے بھائیوں پر جو بڑے آرام سے یا نبی نبیو جاہد الکفار ابوالمنافقین پڑھتے ہیں اور گزر جاتے ہیں ماشاء اللہ ہر سال پڑھتے ہیں ہر ہمیشہ ہی پڑھتے ہیں اور گزر جاتے ہیں حالانکہ اگر وہ ایک نظر دیکھ لیں اپنے اس جہان کے اوپر اور پھر وہ دیکھیں کہ اس اس حوالے سے کیا ہو رہا ہے جہاد کے اس محاذ پر یا جہاد کے اس محاذ پر تو حقیقت یہ ہے کہ کچھ شاید اللہ کے سامنے پیش کرنے کے لیے ہم میں سے اکثر کے پاس نہیں ہوگا خوا... جو نمازیں پڑھ رہے ہیں تو وہ تو فرض کی ایک قسم تھی نا فرض کی دوسری قسم تو شاید بالکل ہی خانہ ہی خالی ہے ہماری زندگیوں کے اندر لب لباب یہ ہے کہ دین کے جو مختلف اجتماعی پروگرام ہیں نا دین کی اقامت کے ان میں سے کسی نہ کسی پروگرام کا حصہ بننا یہ کم ترین چیز ہے جس کا دین آپ سے تقادہ کرتا ہے خانا.